جیتا جگ پروانہ ہے بابا زہرا تیرے آن تیری قسم قسم
آپ نے بھی پڑھا ہر بندہ مائک پہ آتا ہے آپ کے کانوں تک آواز پہنچتی ہے آگے سے آپ رسپونڈ بیک کریں یا نہ کریں یہ آپ کی مرضی ہے یہ آپ کی مرضی ہے لیکن اب بات بہت بڑی ہے بات بہت بڑی ہے جس کو بات جا کے دل پہ لگے نا وہ سیدہ کائنات کا جو غلام ہے وہ ہاتھ کو اٹھا کے سبحان اللہ ضرور کہے گا کہ تیرے آن تیری قسم یا فاطمہ تیرے آن تیری قسم یا سیدہ تیرے آن تیری قسم مصطفیٰ نہ بیٹھ فاطمہ فاطمہ مصطفیٰ نہ بیٹھ فاطمہ یا فاطمہ مصطفیٰ نہ بیٹھ فاطمہ بچے میرے خاندان دے یا فاطمہ بچے میرے خاندان دے آ در سہارا پڑے
مجھ کو پاس اسنا بٹھا تھا مجھ
جب سے تھاما ہے دامن تمہارا یہ اللہ والے ہمارے ہوئے ہیں جب سے تھاما ہے دامن تمہارا یہ اللہ والے ہمارے ہوئے ہیں یا نبی سب شرف ہے تمہارا ازل سے تھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے میری جو جو دیکھتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے خاموش نہ رہے.
حافظ احمد رضا صاحب نے باقاعدہ سرور کونین میں بڑا خوبصورت کلام پیش کیا اللہ تعالیٰ کی محبت میں مزید وسعت عطا فرمائے اسی دوران ہمارے انتہائی